بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم دوستو، حضرات صحابہ کرام ایسی شخصیات ہیں جن کی وجہ سے میں اور آج آپ مسلمان ہیں. صحابہ کرام ایسی شخصیات ہیں جن کی وجہ سے آج ہم تک دین پہنچا ہے. ارے کون صحابہ، قرآن سے پوچھئے، قرآن کہیں ایسی معتبر شخصیات کو اولئک هم المفلحون کہہ کر پکارتا ہے، کہیں اولئک هم الراشدون کہہ کر پکارتا ہے، کہیں اولئک هم الصادقون، کہیں اولئک هم الفائزون. ارے اللہ نے اپنی مقدس کتاب میں ایسی معتبر شخصیات کو کہیں رضی اللہ عنہم و رضوا کہہ کر پکارا، کہیں محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء کہہ کر پکارا، کہیں اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی کہہ کر پکارا. ارے مجھے بتائیے، آج اپنے گھر کے نرم گداز بستر پر سونا کس کو پسند نہیں؟ مجھے بتائیے، آج اپنے بیوی اور بچوں کے ساتھ بیٹھنا، ان سے باتیں کرنا کس کو پسند نہیں؟ آج اپنے گھر کے نرم گداز بستر پر بیٹھنا کس کو پسند نہیں؟ آج اپنے گھر کا رہنا سہنا کس کو پسند نہیں؟ آج اپنے گھر کا کھانا پینا کن کو پسند نہیں؟ لیکن سنیے، جیسے میرے نبی کے یاروں نے میرے نبی کا کلمہ پڑھا، انہیں گھروں میں بیٹھنا پسند نہیں آیا، انہیں اپنے گھر کا کھانا پینا پسند نہیں آیا، اپنے گھر میں رہنا سہنا پسند نہیں آیا، بلکہ اللہ کے نبی کی عزت کی خاطر، اللہ کے دین کو پوری دنیا میں پھیلانے کی خاطر، اللہ کے دین کو پوری دنیا میں پھیلانے کی خاطر، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی خاطر اپنے گھر سے بے گھر ہو کر، اپنے وطن سے بے وطن ہو کر پوری دنیا کے اندر اسلام کا پرچم لہرانا پسند آیا. آج کوئی بدبخت کھڑا ہو کر ایسی معتبر شخصیات کو برا بھلا کہے، ایسی معتبر شخصیات پر تبرع کرے اور اپنے آپ کو مومن سمجھے، کیا ایسا شخص مومن ہو سکتا ہے؟ نہیں. صحابہ ہماری جان ہے، ہمارے جسم کے اندر جب تک خون ہے، ہماری رگوں میں جب تک خون ہے، ہماری جب تک سانسیں چل رہی ہیں، ہم جہاں ناموس رسالت ختم نبوت کا تحفظ کر رہے ہیں، وہاں الحمدللہ ناموس صحابہ و اہل بیت کا بھی تحفظ کریں گے. یہ انٹرنیشنل ختم نبوت مومنٹ پاکستان کو یہ امتیازی خصوصیت ہے کہ جہاں یہ تحفظ ختم نبوت کا کام کر رہی ہے، ناموس رسالت کا کام کر رہی ہے، وہاں الحمدللہ ناموس صحابہ کا کی با کام کر رہی ہے. میں اپنی تحصیل کی بات کروں، ہماری تحصیل کے اندر الحمدللہ چاروں خلفاء کے ایام میں ایک بہت بڑے سیمینار منعقد ہوتے ہیں، جس کے اندر شرکاء کو خلفاء راشدین کا تعارف کرایا جاتا ہے، خلفاء راشدین کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ ان کی اسلام کے لیے کیا قربانیاں ہیں، یہ کون لوگ ہیں. یہ الحمدللہ انٹرنیشنل ختم نبوت پوری دنیا کے اندر یہ کام کر رہی ہے.